ईयर 1606 जब पहली मरतबा ईस्ट इंडिया कंपनी की एक शिप सूरत की बंदरगाह पर लैंड करती है, किस लिए? स्पाइसेस की ट्रेड के लिए। लेकिन वो जब देखते हैं कि मुग़ल एम्पायर अंदर से खोखली और कमज़ोर है और मुग़ल बादशाह अय्याशियाँ कर रहे हैं, तो वो आहिस्ता आहिस्ता इस पर कब्ज़ा करने लग जाते हैं और 18वीं सेंचुरी आने तक वो सब कॉन्टिनेंट को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रूल कर रहे होते हैं। और ये सब 1856 तक यूं ही जारी रहता है और फिर 1857 को फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस लड़ी जाती है, जिसमें मुग़ल एम्पायर शिकस्त खा जाती है और अंग्रेज़ ऑफिशियली तौर पर सब कॉन्टिनेंट पर कब्ज़ा कर लेते हैं। इस वक्त तक सब कॉन्टिनेंट में टोटल 40,000 अंग्रेज़ थे, जिसमें से 6,000 से ज़्यादा अंग्रेज़ इस जंग में मारे जाते हैं, जो कि अंग्रेज़ों के लिए बहुत बड़ा झटका था। और इस जंग से अंग्रेज़ों को ये बात पता चल जाती है कि अगर सब कॉन्टिनेंट पर हुकूमत करनी है तो मुस्लिम और हिंदू को आपस में लड़वा कर ही की जा सकती। इसलिए अंग्रेज़ों ने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अपनाई ताकि हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को रोका जा सके। इसके बाद 1875 में एक एंटी इस्लामिक मूवमेंट बनाई जाती है, आर्य समाज, जो कि मुसलमानों के वजूद से नफरत करती है। और यही आर्य समाज कई और मूवमेंट्स को लॉन्च कर दिया है, जैसा कि शुद्धि और संगठन जैसे मूवमेंट्स। और इन दोनों मूवमेंट्स का मकसद मुसलमानों को ज़बरदस्ती हिंदू बनाना था, उन पर तशद्दुद करना था। इस आर्य समाज से मुसलमानों को बहुत बड़ा खतरा था। ईयर 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद रखी जाती है, जो कि यह दावा करती है कि वो इंडिया के तमाम लोगों की रिप्रेजेंटेटिव पार्टी हो, लेकिन इसमें सिर्फ चंद % मुस्लिम लीडर्स थे। ईयर होता है 1905, यह पार्टीशन ऑफ बंगाल होता है रिलीजन की बुनियाद पर, जिसमें ईस्ट पार्ट मुस्लिम को दिया जाता है और वेस्ट पार्ट हिंदूज को, जिसकी वजह से कई प्रोटेस्ट होते हैं और ये वायलेंस की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं और हिंदू मुस्लिम दंगे शुरू हो जाते हैं। खैर, ये फैसला 1911 में रिवर्स हो जाता है और बंगाल को दोबारा यूनाइट कर दिया जाता है। अंग्रेज़ कहते हैं कि ये पार्टीशन एडमिनिस्ट्रेशन पर्पज़ के लिए है, मगर ये डिवाइड एंड रूल पॉलिसी का तसलसल था। और इस सूरत हाल के मद्देनज़र मुसलमान अपने आप को इनसिक्योर फील करते हैं और इस इनसिक्योरिटी को ख़त्म करने के लिए वो अपनी पार्टी बनाना चाहते हैं। और इसीलिए वो अगले साल यानी 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखते हैं। और इसी साल इंडिया के जाने माने वकील और इस पार्टीशन के हीरो यानी पाकिस्तान के बानी क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की पॉलिटिक्स में एंट्री होती है। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह 1906 में इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन करते हैं, लेकिन फिर वो 1913 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को भी ज्वाइन कर लेते हैं और एट अ टाइम वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के भी मेंबर रहते हैं। और उस वक्त क़ायद आज़म का मकसद दोनों पार्टीज़ को एक प्लेटफार्म पर मुत्तहिद करना था। और इसी तनाजुर में दिसंबर 1916 में क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह लखनऊ पैक्ट पर साइन करते हैं, जिसमें पहली मरतबा इंडियन नेशनल कांग्रेस ने मुस्लिम लीग की सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड कबूल की। और इस पैक्ट से हिंदू मुस्लिम यूनिटी भी शो हुई। और इस पैक्ट के बाद क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को एम्बेसडर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी का खिताब दिया गया। और ये सब 1920 तक यूं ही चलता रहता है। लेकिन फिर गांधी जी नॉन कोऑपरेशनल मूवमेंट लॉन्च करते हैं, यानी कि गवर्नमेंट के तमाम इदारों से बाइकाट। लेकिन क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह इस सब के मुखालिफ थे। वो चाहते थे कि सिविल डिसोबीडियंस को छोड़कर हम नेगोशिएशन से भी काम ले सकते हैं, और इसीलिए वो 1920 में इंडियन नेशनल कांग्रेस को छोड़ देते हैं। ईयर 1927 में ब्रिटिश हुकूमत एक कमीशन बनाकर इंडिया भेजती है, जिसे हम साइमन कमीशन कहते हैं। और इसका मकसद गवर्नमेंट एक्ट ऑफ 1919 में रिफॉर्म करना था। लेकिन कांग्रेस और मुस्लिम लीग इस कमीशन की मुखालफत करते हैं, क्योंकि इसके सारे मेंबर्स अंग्रेज़ थे। इसके तनाजुर में 1928 में कांग्रेस ने अपनी रिपोर्ट बनाई, नेहरू रिपोर्ट, मगर क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने इसकी मुखालफत की और अपने 14 पॉइंट पेश किए। और इस वक्त तक साइमन कमीशन रिपोर्ट भी आ जाती है, जिसमें कहा जाता है कि इंडिया अभी डोमेनियन स्टेटस के लिए तैयार नहीं है, यानी कि हुकूमत के लिए। और इसी साल दिसंबर 1930 में अल्लामा इकबाल ने इलाहाबाद के मकाम पर मुस्लिम लीग के एनुअल सेशन से खिताब करते हुए कहा कि मुस्लिम मेजॉरिटी वाले इलाकों में एक अलग स्टेट बना दी जाए, जिसमें NWFP, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान शामिल था। खैर, 1930 से 1932 तक 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस होती हैं इस साइमन कमीशन रिपोर्ट पर, मगर कोई खास रिजल्ट नहीं निकलता और ये कॉन्फ्रेंसेस यूं फेल हो जाती हैं। मगर एक्ट ऑफ 1935 इसका रिजल्ट माना जाता है। एक्ट ऑफ 1935 में प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी जाती है और सेपरेट इलेक्टोरेट के सिस्टम पर भी मोहर लगाई जाती है। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब मुस्लिम कैंडिडेट का मुकाबला सिर्फ मुस्लिम कैंडिडेट ही कर सकते हैं
اور مسلم ہی ووٹ دیں گے، کیونکہ جہاں پر ہندو میجارٹی میں ہوں گے تو ہندو ہی جیتے گا، مسلم تو نہیں جیت سکے گا۔ اس لیے انہوں نے سپریٹ الیکٹوریٹ سسٹم بھی بنایا، اور اس کے بعد پہلی مرتبہ 1937 میں پریوینشل الیکشن ہوتے ہیں، جس میں 30 ملین سے زیادہ لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا۔ لیکن ان الیکشن کے رزلٹ بڑے حیران کن تھے، کیونکہ اس الیکشن میں مسلم لیگ بری طرح ہار جاتی ہے۔ 482 مسلم ریزرو سیٹ میں سے صرف 109 سیٹ ہی جیت سکتی ہے۔ مسلمانوں نے مسلم لیگ کو ووٹ نہیں دیا، بلکہ کانگریس کے مسلم رہنما اور دوسری مسلم پارٹی کو ووٹ دیا، جیسا کہ خدای خدمتگار، KPP، یونینسٹ پارٹی، سندھ یونائٹڈ پارٹی۔ لیکن یہ ہار ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ قائد اعظم نے اس کے بعد پارٹی سٹرکچر پر کام شروع کر دیا اور واپس سے عوامی مہم چلائی۔ اور 3 مارچ 1940 میں لاہور میں مسلم لیگ کا اینول سیشن ہوا، جس میں ایک ریزولوشن پاس کی گئی، جسے لاہور ریزولوشن کہا گیا اور بعد میں پاکستان ریزولوشن کہا گیا، جس میں مسلمانوں کے لیے ایک الگ کنٹری کا مطالبہ کیا گیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اس سیشن میں کہا کہ مسلمان اور ہندو اب ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، کیونکہ ان کا مذہب، رسم و رواج اور رہنے کا طریقہ الگ ہے۔ اس لیے مسلم میجارٹی والے علاقوں کو ملا کر ہمیں ایک الگ کنٹری دیا جائے، جس میں مسلمان پرامن زندگی گزار سکیں۔ لیکن کانگریس نے اس کی مخالفت کی، کیونکہ وہ سیکولر یونائٹڈ انڈیا چاہتے تھے، جہاں پر سب اکٹھے رہیں۔ اور اس ریزولوشن کے بعد پاکستان کا نعرہ لگایا گیا۔ یعنی پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ اور میرا تیرا رشتہ کیا؟ اور پھر اس سب کے بعد 1945 اور 1946 کے پریوینشل الیکشن ہوتے ہیں، جس میں مسلم لیگ نے بھاری اکثریت حاصل کی۔ اس بار مسلم لیگ نے ساری مسلم ریزرو سیٹیں جیتیں اور 482 سیٹ میں سے 425 سیٹ جیت گئی، جو کہ پچھلی بار 109 تھے، جس سے وہ بنگال، سندھ اور پنجاب میں میجارٹی میں آ جاتے ہیں۔ اب اس الیکشن سے واضح ہو گیا کہ ہندو مسلم اب ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، اور اب پاکستان بن کر ہی رہے گا۔ اور اسی سیم ایئر 1945 میں برٹن میں بھی الیکشن ہوتے ہیں، جس میں لیبر پارٹی جیت جاتی ہے اور کلیمنٹ ایٹلی PM بنتے ہیں۔ اور اس وقت تک ورلڈ وار 2 بھی ختم ہو چکی تھی، جس سے برٹن فائنینشلی اور ملٹری طور پر بہت کمزور ہو چکا تھا۔ 15 مارچ 1946 کو PM کلیمنٹ ایٹلی ایک تاریخی اسپیچ کرتے ہیں، جس میں وہ کہتے ہیں کہ اب برٹن انڈیا کو آزادی دے گا۔ لیکن اس اسپیچ سے بہت سارے سوالات کھڑے ہو جاتے ہیں، جیسا کہ آزادی کس طرح دی جائے گی، پاور کس کو ٹرانسفر کی جائے گی، کیونکہ ایک طرف تو کانگریس سیکولر یونائٹڈ انڈیا چاہتی تھی، تو دوسری طرف مسلم لیگ ایک علیحدہ وطن یعنی پاکستان کا مطالبہ کر رہی تھی۔ تو اس کے لیے برٹن نے ایک 3 رکنی کمیٹی بنائی، جسے کیبنٹ مشن کہا گیا، اور اسے انڈیا بھیجا گیا تاکہ وہ اس مسئلے کا کوئی سلوشن نکال سکیں۔ لیکن یہ مشن 4 ہفتوں تک کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکتا، تو اس لیے 16 مئی 1946 میں کیبنٹ مشن اپنا پلان دیتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ انڈیا کو ڈیوائیڈ نہیں کیا جائے گا، یعنی پاکستان نہیں بنے گا، اور انڈیا کو 3 گروپس میں ڈیوائیڈ کیا جائے گا۔ گروپ A ہندو میجارٹی پروونسز، گروپ B مسلم میجارٹی پروونسز، گروپ C بنگال اور آسام۔ اور ان پروونسز کو آزادی ہوگی تو 5 سال بعد کسی اور گروپ کو بھی جوائن کر سکتے ہیں، اور ان سب گروپس کے اوپر ایک فیڈرل گورنمنٹ ہوگی، جس کے پاس کرنسی، فارن افیئر، کمیونیکیشن اور ڈیفنس کا کنٹرول ہوگا۔ اور یہ سب ہونے تک ایک عبوری حکومت قائم کی جائے گی۔ پہلے تو اس پلان کو مسلم لیگ اور کانگریس دونوں ہی مان لیتے ہیں، مگر پھر جواہر لال نہرو کی ایک پریس کانفرنس سب کچھ بدل دیتی ہے۔ جواہر لال نہرو اپنی پریس کانفرنس میں کہتے ہیں، آزاد ہندوستان میں کانگریس کسی معاہدے کو ماننے کی پابند نہیں ہوگی، یعنی کہ وہ کیبنٹ مشن کے اس پلان کو مسترد کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے قائد اعظم نے 29 جولائی 1946 کو مسلم لیگ کی ورکنگ کمیٹی میں کہا کہ اب ہم اس کیبنٹ مشن کے پلان کو نہیں مانتے، ہمیں ایک الگ ملک چاہیے، اور اگر ہماری ڈیمانڈ نہ مانی گئی تو 16 اگست 1946 کو ڈائریکٹ ایکشن ڈے ہوگا، یعنی کہ ہڑتالیں ہوں گی اور پروٹیسٹ ہوگا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی اس ڈیڈ لائن کو پہلے تو کانگریس اور برٹن حکومت بہت ایزی لیتے ہیں، لیکن پھر 16 اگست کو بڑے پیمانے پر پروٹیسٹ ہوتے ہیں، اور یہ پروٹیسٹ وائلنس کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اور یوں ہوتا ہے دا گریٹ کلکتہ کلنگ، جس میں ہزاروں لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، ہر طرف آگ، مار پیٹ اور خون ہی خون ہوتا ہے۔ اور ان سب سے تنگ آ کر آخرکار برٹش حکومت خود ہی اناؤنس کر دیتی ہے کہ 30 جون 1948 تک ہم پاور ٹرانسفر کر دیں گے، اور اب ہم یہاں سے چلے جائیں گے، اور اسی دن لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو نیا وائسرائے مقرر کیا جاتا ہے۔
جو کہ انڈیا آتے ہیں اور ساری پارٹیز کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں اور آخر کار 3 جون 1947 کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن پارٹیشن کا پلان اناؤنس کرتے ہیں، جسے ماؤنٹ بیٹن پلان یا 3 جون پلان بھی کہا جاتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ انڈیا کو 2 پارٹس میں ڈیوائیڈ کیا جائے گا اور 30 جون 1948 کی ڈیڈ لائن کو اور کم کر کے 15 اگست 1947 کر دیا گیا، یعنی کہ دونوں ملکوں کو اب آزادی 15 اگست 1947 کو دی جائے گی۔ اور بارڈر کی تقسیم کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی جس کے لیے ریڈ کلف کو چنا گیا، ایک ایسے شخص کو جو کبھی انڈیا بھی نہیں آیا، اور اس کام کے لیے ریڈ کلف کو صرف 3 ہفتوں کا ٹائم دیا گیا، اور پھر 14 اور 15 اگست 1947 آ گیا، جس میں 2 نئے ملک بنتے ہیں، پاکستان اور انڈیا۔ اور بارڈر کی اناؤنسمنٹ کے بعد 14 ملین سے زیادہ لوگ ہجرت کرتے ہیں۔ انڈیا میں رہنے والے مسلمان پاکستان آتے ہیں اور پاکستان میں رہنے والے ہندو انڈیا جاتے ہیں، اور لاکھوں لوگ راستے ہی میں مارے جاتے ہیں۔ ٹرینوں میں لاشیں بھر کر پاکستان بھیجی جاتی ہیں اور یہاں سے ٹرینوں کو لاشوں سے بھر کر انڈیا بھیجا جاتا ہے، اور یوں 2 الگ ملک بنتے ہیں۔